آئی ٹی سیکٹر کے فروغ کے لیے کیا گیا. سی ای او سی بی ڈی پنجاب عمران امین نے معاہدے پر دستخط کے حوالے سے مزید اپڈیٹس لیں گے دورے نیاب سے. جی دورے نیاب بتائیے گا. یہ بہت اہم معاہدہ طے پایا ہے جس میں سی بی ڈی اور پاکستان ایک سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ کے درمیان یہ مفاہمتی معاہدہ ہے. اس میں یہ نواز شریف آئی ٹی سٹی اور صوبہ پنجاب میں آئی ٹی سیکٹر کے فروغ کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں. مفاہمتی یادداشت پر دستخط آئی ٹی سی این ایشیا کے اختتامی تقریب کے دوران کیے گئے. تقریب میں سیکرٹری جنرل ڈیجیٹل کارپوریشن آرگنائزیشن دیما یاہیا, وزیر مملکت آئی ٹی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن شیزا فاطمہ خواجہ, ڈائریکٹر بزنس ڈیولپمنٹ سی بی ڈی علی وقار شاہ, ڈائریکٹر مارکیٹنگ سمیت دیگر افسران موجود تھے. اس حوالے سے معاہدے کی مفاہمتی یادداشت پر سی او سی بی ڈی عمران امین اور سی او پی ایس ای بی عائشہ حمیرا موریانی نے دستخط کیے ہیں. معاہدے سے نواز شریف آئی ٹی سٹی کے لیے بڑی آئی ٹی کمپنیوں اور آئی ٹی فری لانسرز کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کے لیے کوششیں کی جا سکیں گی, اور تمام تر کوششیں جو ہیں وہ آئی ٹی سیکٹر کی ترقی کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مرین نواز کی ہدایت کے مطابق کی جا رہی ہیں. سی او سی بی ڈی عمران امین کا یہ کہنا تھا. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اس حوالے سے پنجاب کو مشکور ہیں کہ انہوں نے سی بی ڈی پر بھروسہ کیا اور آئی ٹی سٹی کا کام انہیں سونپا. مفاہمتی معاہدہ سے نواز شریف آئی ٹی سٹی کے لیے آئی ٹی سٹی کمپنی آئی ٹی کمپنی کو منفرد پلیٹ فارم ملے گا. سی او سی بی ڈی کا کہنا تھا, ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پنجاب میں آئی ٹی میں بہت ٹیلنٹ ہے اور اس حوالے سے نواز شریف آئی ٹی سٹی میں اس ٹیلنٹ کو بھاڑنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی. جی جی ٹھیک ہے دورے نیا, بہت شکریہ آپ کا.